अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान जाफर। हमारा पाकिस्तान के साथ हाजिर खिदमत हैं। आज हम हैं एक बहुत ही ज़बरदस्त ऑर्गेनाइजेशन हैंड्स में, और ये नेशन वाइड जो है बड़ा ज़बरदस्त काम कर रही है ऑर्गेनाइजेशन, और मुल्क के अंदर वो NGOs जो वो काम कर रही है जो असूली तौर पर सरकार को करना चाहिए, लेकिन ये सरकार का हाथ बटा रही हैं हुकूमत का, और हुकूमत के साथ मिलकर भी काम कर रही हैं। और ख़ास तौर पे जो हमारे मुल्क का गरीब तबका है, वो तबका कि जिन्हें बुनियादी सहूलतें मिलनी चाहिए, उनकी ज़िंदगी बेहतर हो जाए, इस पर काम हो रहा है मुख्तलिफ शोबों के अंदर। तो इसलिए आज हम इनके हेड ऑफिस आए हैं कराची में, और आज हम यहाँ पे ये बात करने आए हैं कि पाकिस्तान उसी वक्त तरक्की करेगा जब पाकिस्तान का हर इंडिविजुअल तरक्की करेगा। हम हर एक के बारे में सोचेंगे। ऐसा नहीं हो सकता कि 25 करोड़ की आबादी के अंदर चंद लाख लोग तरक्की करें और बाकी लोग जो है वो गुर्बत की सतह के नीचे रहे। तो मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। मुल्क उसी वक्त तरक्की कर सकता है जब सबको हमें बेहतर जो है वो रोज़गार देना होगा, बेहतर तालीम देनी होगी, बेहतर जो है खुराक देनी होगी, बेहतर अस्पताल देने होंगे, साफ़ पानी देना होगा, साफ़ माहौल देना होगा। तो उसी वक्त जो है हम आगे बढ़ सकते हैं। तो कैसे मुमकिन है ये हम जानेंगे, और यही जज्बात लेकर आज कि मुल्क तरक्की करे, मुल्क आगे बढ़े। पाकिस्तान की बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी आज हमारे साथ मौजूद हैं जिन्हें आप सब जानते हैं, और एक्टिंग के शोबे के अंदर इन्होंने बड़े ज़बरदस्त कारनामे अंजाम दिए हैं। और ये मैं तो ये कहता हूँ ये पाकिस्तान के सफ़ीर हैं। ये पाकिस्तान से बाहर जब भी जहाँ जाते हैं ये पाकिस्तान के सफ़ीर बनकर जो है पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब द वन एंड ओनली बेरोज़ सब्ज़वारी साहब, आपको वेलकम करता हूँ। और हमारे साथ मौजूद हैं राहिला रहीम साहिबा जो कि HOD हैं जेंडर एंड डेवलपमेंट हैंड से, आपको खुश आमदीद कहते हैं। थैंक यू सो मच, थैंक यू। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शेख तनवीर अहमद साहब जो कि CEO हैंड्स के, आपको खुश आमदीद कहते हैं। और तालीम के शोबे से वाबस्ता एक बहुत ही ज़बरदस्त पर्सनैलिटी, कराची यूनिवर्सिटी से वाबस्ता रहे और अब हैंड्स से वाबस्ता हैं। यहाँ पर रेक्टर हैं प्रोफेसर डॉक्टर अबू ज़र वाजदी साहब, आपको खुश आमदीद कहते हैं। तो बेरोज़ सब्ज़वारी साहब, आपसे आगाज़ करते हैं, क्या सोच लेके सर यहाँ पे मौजूद हैं सर, मुल्क के हवाले से मुल्क का हर तबका आगे बढ़े? अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सोच तो हर वक्त की है। आपने कहा आगे बढ़े, तो ये तो मैं जब अखबार पढ़ता हूँ सुबह और जब निकलता हूँ काम पे तो मैं देखता हूँ तो बेसिक प्रॉब्लम जो है, बेसिक जो हमारी कौम तरक्की में पीछे रह गई, तालीम का फुकदान है। तालीम बहुत इम्पोर्टेंट है, और तरबियत जो है वो घर से शुरू होती है। आप बच्चे को किसी भी बड़े इंस्टीट्यूशन में पढ़ा लें, बहुत पैसे खर्च कर लें, अगर घर की तरबियत नहीं होगी तो पर्दाफाश हो जाएगा उस ख़ानदान का, जो मैंने देखा है। दूसरा, सेहत बहुत इम्पोर्टेंट है। ऑफ कोर्स ये दो शोबे हैं जो बहुत इम्पोर्टेंट है, जिसमें काम हो भी रहा है और काम करने की ज़रूरत है। बहुत से NGOs हैं वो काम कर रहे हैं, जैसे इंडस हॉस्पिटल काम कर रहा है सेहत के हवाले से, ज़बरदस्त काम कर रहा है, मैं उनसे मुंसलिक हूँ। और हैट्स ऑफ टू डॉक्टर साहब, डॉक्टर गफ़ार बिल्लू साहब, वो चेयरमैन हैं बिल्कुल, और उन्होंने सेटअप किया है। उनकी ज़बरदस्त टीम है जो मैंने अभी विज़िट किया, मुझे इतनी खुशी हुई है। और मैं चाहता हूँ, बल्कि मेरा दिल चाह रहा है कि जो मुझसे हो सके मैं इसका भी हिस्सा बन जाऊँ। मैं बहुत सी चीज़ों से मुंसलिक हूँ, मेरा ये फ़र्ज़ है, मैं किसी के पे एहसान नहीं कर रहा। पाकिस्तानी होने के नाते ये मेरा फ़र्ज़ है कि जो ऐसे इदारे हैं जो जाने माने हैं कि वो पाकिस्तान की आवाम की खिदमत कर रहे हैं, तो क्यों ना मैं भी उसका हिस्सा। बहुत ज़बरदस्त। और आपने तालीम और सेहत की बात की, तो यही दो चीज़ें सबसे पहले तो सेहत का मामला है कि बच्चे जो हैं वो सेहतमंद पैदा हों, मोर्टेलिटी रेट जो हमारा बहुत ज़्यादा है वो कम हो सके, माएँ जो हैं वो सेहतमंद हों, और उसके बाद जब बच्चा चले आगे बढ़ता है तो उसको तालीम मिले। अगर उसको तालीम मिल गई तो उसे सब कुछ मिल जाएगा। लेकिन एक बहुत बड़ा डिफरेंस पाया जाता है सर, शहरों में भी एक बड़ा डिफरेंस है, क्योंकि शहरों में भी अगर हम सरकार पे ही डिपेंडेंट होते तो शायद वो रिजल्ट नहीं मिलते। शहरों में, बड़े शहरों में प्राइवेट सेक्टर आ गया है। गवर्नमेंट स्कूल्स हैं उनकी हालत तो आपको पता ही है। उसमें से घोस्ट स्कूल बहुत हैं और इतने सारे असातिज़ा हैं जो जाते भी नहीं हैं और तनख्वाहें मिल रही हैं। ये एक बहुत बड़ा नासूर है जिसको
गवर्नमेंट ही हैंडल कर सकती है, इसको हम और आप हैंडल नहीं। अब बस अब देखिए ना, अब वो नहीं स्कूलों को कहा गया कि जनाब अब आप प्राइवेट सेक्टर जो है वो या एनजीओज जो हैं वो उन पे काम करें। प्राइवेट सेक्टर में बिजनेस बना लिया उसको, तालीम प्योरली, तो इस कदर ज्यादा फीसें हैं कि आम आदमी तो पढ़ा ही नहीं सकता बच्चा अपना। लेकिन सर फिर भी कम से कम पढ़ा तो रहे ना। नहीं। बात ये है कि अगर ये प्राइवेट सेक्टर भी ना होता तो ये स्कूल नहीं होता तो ये कौम कहाँ जाती। ये तो फीस ले रहे हैं, लेकिन वो फीस में भी ये है कि वो तो हमने अपना एक स्टेटस बना लिया है कि जनाब हमने इतने महंगे स्कूल में पढ़ाना है, वरना कम प्राइवेट स्कूल में कम फीस के भी स्कूल मौजूद हैं और हर तबके के लिए मौजूद हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। लेकिन इसमें एक बड़ा प्रॉब्लम ये है कि मैंने इस पे बहुत से प्रोग्राम्स किए कि ये सर्वे करवाएं और जितने भी पेरेंट्स में से मिला हूं मैं, वो अपनी चादर से बाहर पैर फैला के अपने बच्चे का एडमिशन कराते हैं। बिल्कुल। जो थोड़ी सी ज्यादती भी उस खानदान के साथ, और ये इस वजह से कौन से पेरेंट्स नहीं चाहेंगे कि उनका बच्चा बहुत अच्छे से अच्छा पढ़े। नहीं, लेकिन वो चादर से पैर नहीं, लेकिन उसमें अगला सवाल ये पैदा हो जाता है कि अगर एक पेरेंट जो है वो अपनी सारी तनख्वाह से फीस में दे रहे हैं बच्चों की, तो वो घर का बाकी खर्चा कैसे करते हैं? तो इसी वजह से वो करप्शन परवान चढ़ती है। बिल्कुल कि जनाब फिर दूसरे रास्ते लोग ढूंढते हैं। तो डॉक्टर तनवीर, मैं आपकी तरफ बढ़ता हूँ। फरमाएं, जैसे इन्होंने तालीम और सेहत की बात की, आपने इतने शोबों के अंदर काम किया है, आपके नज़दीक बड़ा मसला एक गरीब आदमी के लिए सबसे बड़ा क्या है? सबसे बड़ा जो चैलेंज इस वक्त है वो ये कि हमारी आबादी 25 करोड़ है और तेज़ी से बढ़ रही है जी। हमारे हर साल, बैरो साहब शायद आपके लिए नई बात हो, ये 70 लाख बच्चे पैदा हो रहे हैं हर साल जी। अल्हम्दुलिल्लाह पैदा होने चाहिए। पूरा यूरोपियन यूनियन के 30 ममालिक मिलके 30 लाख बच्चे पैदा करते हैं हर साल, और हम अकेले जो है 70 लाख बच्चे पैदा कर रहे हैं। शादी हॉल जो इतने बने तो एक ये बहुत बड़ा अच्छा, और ये परसेंटेज इस रीजन में सबसे ज्यादा है। इस रीजन में सबसे ज्यादा है। इस रीजन के अंदर हमारा 2.6 का ग्रोथ रेट, बड़ी बहादुर कौम है। 2.6 ग्रोथ रेट। अब उससे क्या हुआ, सेहत में अब आ जाए तो ज़ाहिर, जब इतनी आबादी है, हर 30 मिनट में एक औरत जो है डिलीवरी करते हुए मर जाती है। अल्लाह 20 लाख औरतें हर साल इंड्यूस अबॉर्शन कराती हैं, जिसका मतलब ये है कि वो जान छुड़ाना चाहती है प्रेगनेंसी से, और उस चक्कर में वो दाई के हाथों अबॉर्शन कराती हैं और मर जाती हैं बेचारी, और बच्चे ज़ाया हो जाते हैं ज़ाहिर। और हमारे कोई 44% बच्चे, इतना ज्यादा मोर्टेलिटी रेट के बावजूद हमारी ग्रोथ रेट देखें कितना ज्यादा है। अगर वो बच्चे भी इस दुनिया में आ जाएं तो आप सोचें हम कहां नहीं, ये रेसिप्रोकल होता है। अगर आपका पॉपुलेशन ग्रोथ रेट कम होगा तो डेथ रेट भी कम हो जाएगा खुद ब खुद, क्योंकि सेहतमंद लोग होंगे ज्यादातर। क्योंकि हम इसीलिए हम जो हैंड भी है कि बच्चों के वक्फे पे काम करती है, कि बच्चों की पैदाइश में वक्फा होना चाहिए माँ और बच्चे की सेहत के लिए। तो ये एक बात हो गई। दूसरी बात ये कि 44% बच्चे 5 साल की उम्र तक जब पहुंचते हैं वो इस ग्रोथ रिटार्डेड होते हैं हमारे। 44%, यानी आधी नेशन 5 साल के बच्चे, और वो इरिवर्सिबल ग्रोथ रिटार्डेशन है, मेंटल एंड फिजिकल बोथ, स्टंटिंग का जो स्टंटिंग जिसको कहते हैं। तो वो जब तक वो ये पूल जमा हो रहा है, वो जो हम 8-9 करोड़ या 10 करोड़ का जो इलिटरेट का पूल है वो यही है। वो बेचारे है ही नहीं फिजिकली और मेंटली कि वो कुछ कोप कर सकें, मुकाबला कर सकें। इसी तरह आप आगे देखें तो जनाब तालीम के मैदान में 2.5 करोड़ बच्चे जो है आउट ऑफ स्कूल हैं। स्कूल मुहैया ही नहीं है, ना टीचर्स वहाँ पे अवेलेबल हैं, लेडी टीचर्स नहीं है, तो लड़कियाँ बच्चियाँ नहीं जा पा रही। 50% हम वो 5वीं क्लास तक जो इनरोल्ड हैं 5वीं क्लास तक पहुँचे तो वो ड्रॉप आउट हो जाता है। उसके बाद सर सिर्फ 90 लाख फैमिलीज इस वक्त पाकिस्तान में ऐसी है जिनको 1 रूम हाउस भी अवेलेबल नहीं, ताकि वो रेन यानी बारिश से और धूप से बच सके। कुछ 2.5 करोड़ के लोग ऐसे हैं जिनको पानी लेने के लिए 5 किलोमीटर दूर तक जाना पड़ता है। 2.5 करोड़। तो ये मसाइल के साथ हमने काम करना शुरू किया है। अब प्रोफेसर बिल्लू के विजन के मुताबिक आज से तकरीबन 44 साल इसीलिए इन्हीं एरियाज में काम करना शुरू किया। तो हमने माशाल्लाह हेल्थ में काम किया, फिर एजुकेशन में, फिर लाइवलीहुड में। अच्छा, आपका काम कितना बड़ा है इसका अंदाजा मुझे उस वक्त हुआ कि जब मुझे ये पता चला कि आपका बजट कितना है और आपकी ह्यूमन रिसोर्स कितनी है, जरा वो फरमाएं। जी, अब मैं पहले ये बता दूं कि जो हमारे रोजगार और बेरोजगारी के जो मसाले और गुर्बत के मसाइल पे चूंकि हम बात कर रहे हैं, तो हमारा जो ग्रोथ रेट इस वक्त पावर्टी है सर 44% की हो गई, जिसका क्या मतलब तकरीबन हम 11 करोड़ के करीब जो है अंडर द पावर्टी लाइन है, यानी वो $2.5 से पूरी फैमिली मिलके भी रोजाना नहीं कमाती, तो वो 2 वक्त खाना नहीं खा सकते। तो वो गुर्बत, उस पावर्टी को भी असेस कर रहे हैं।
تو یہ اس کے ساتھ ہی ہم نے یہ جب پروگرام شروع کیا آہستہ آہستہ الحمدللہ ہیں جب یہاں پہنچ گئی کہ جو رضوان کہہ رہے ہیں کہ 7 ارب روپے کا ہم اوسطاً اپنی فنڈ ریزنگ کرتے ہیں اور اینولی اور اس سے یہ ساری سروسز دیتے ہیں جس میں 90 لاکھ لوگوں کو ہر سال ہم بینیفٹ دیتے ہیں، یا تو ہم روزگار کے حوالے سے یا تعلیم کے حوالے سے، ورک فورس کتنی ہے؟ اور ہم 10,000 کے قریب ہمارے ورک فورس 38 برانچز کے ذریعے ہم اچھا، یہ ساری ورک فورس آپ کی پیڈ ہے یا والنٹیئر؟ پیڈ کی میں بات کروں، والنٹیئر تو ملینز میں، ہاں، تو کیونکہ وہ سب ساتھ مل کے کام کرتے ہوئے اتنا بڑا کام نارتھ وزیرستان سے لے کے کراچی تک ہمارے اسپتال ہیں، ہمارے اور یہ ان جگہوں پہ بھی آپ کام کر رہے ہیں، ان جگہوں پہ بھی جا رہے ہیں جہاں ابھی تک کوئی نہیں پہنچا؟ ہاں، ریموٹیسٹ ایریاز میں ہم کام کرتے ہیں مستحکم کے تحت۔ بالکل۔ تو اس میں تو ایک جملہ بس یہ کہوں گا، بیروز صاحب نے بھی کراچی میں ہمیں نہیں دیکھا ہوگا کیونکہ ہم کراچی میں بہت سارے دوسرے اچھے کام کرنے والے موجود ہیں، تو ہم ایسے علاقے میں پہنچے جہاں تک کوئی نہیں پہنچ پا رہا ہے، وہاں ضرورت زیادہ ہے۔ سندھ کی بات کرتے ہیں، پورے انٹیریئر سندھ کی، پنجاب کی بہت سے علاقوں کی، ایون کے پی کے بلوچستان کے اندر، جہاں پہ شاید اگر مضبوط لوکل گورنمنٹ سسٹم ہوتا، جہاں پہ گورنمنٹ اگر کام کر رہی ہوتی، تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے کام کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ میں جب بھی کسی این جی او کے پاس جاتا ہوں تو مجھے خوشی سے زیادہ افسوس ہوتا ہے۔ میں جب بھی دیکھتا ہوں کہ جناب 7 ارب روپے ایک این جی او خرچ کر رہی ہے، یا اتنی بڑی تعداد میں سوشل ورکرز ہیں یا کام ہو رہا ہے، تو یہ مجھے کوئی خوشی نہیں، مجھے بہت زیادہ صدمہ اور افسوس ہوتا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ہم ٹیکس دے رہے ہیں، جو ہمارے ووٹوں سے حکومتیں بن رہی ہیں، وہ کچھ نہیں کر رہی، اس میں سب آپ کو کرنا پڑ رہا ہے۔ جی، اس میں صرف میں یہ ایڈ کروں گا کہ رول بدل جاتا ہے این جی اوز کا۔ ابھی جو سروس ڈیلیوری ہمارا کام نہیں ہے، یہ تو ظاہر سرکار کا کام ہے نا، رول بدل جاتا ہے اس میں۔ اس وقت ہم واچ ڈاگ کے طور پہ کام کریں، حکومتوں کو واچ کر رہے ہوتے ہیں، حکومت کے ڈفرینٹ اداروں کو، وہ والا رول ہمارا۔ گورنمنٹ بھی فنڈ دے رہی ہے آپ کو؟ جی ہاں، الحمدللہ ہمیں سندھ، پنجاب اور کے پی پروونشل بالکل۔ اور یہ اس میں بہت سارے کام جو گورنمنٹ نہیں کر پا رہی ہے، کیونکہ ہم اس مرحلے میں ہیں کہ گورنمنٹ نہیں کر پا رہی ہے، تو پھر وہ بہت سی این جی اوز کو فنڈز فراہم کر کے وہ کام ہوتے ہیں بہت سارے شعبوں کے اندر، کہ چلیں جس کی تعریف کر لی جائے تو بہتر ہے، جہاں ہم اتنی تنقید گورنمنٹ پہ کرتے ہیں۔ ٹائم ایک بریک کرا، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں، دیکھتے رہیے پروگرام ہمارا پاس۔ ویلکم بیک، ہمارا پاکستان کے ساتھ حاضر خدمت ہیں۔ آج ہمیں ہینڈس آرگنائزیشن ہے، اس کے پاس ہم آئے ہیں اور اس کے ہیڈ آفس میں موجود ہیں، اور یہاں پہ ہمارے ساتھ خاص طور پہ بیروز سزواری صاحب تشریف لائے ہیں، جن کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ یہاں وزٹ پہ موجود ہیں۔ میڈم، آپ سے ہم جاننا چاہیں گے کہ آپ، جیسے میرا بنیادی سوال یہی ہے کہ اتنا گراس روٹ لیول پہ جب کام ہوتا ہے اور اتنی جگہوں پہ جایا جاتا ہے، ملک کی غریب آبادی کے پاس جایا جاتا ہے، تو سب سے زیادہ بڑا مسئلہ آپ کو کیا نظر آتا ہے اور اس کا حل جو ہے وہ کیا نظر آتا ہے؟ ویسے تو ظاہر آپ کو پتہ ہے کہ غربت کا سب سے جو میجر ایشو ہے وہ غربت کا ایشو ہے، اور اس میں بھی خواتین سب سے زیادہ پسری ہوتی ہیں، کیونکہ اگر کہیں بھی سیلاب آتے ہیں، فلڈ آتے ہیں یا ارتھکویک آتے ہیں یا جو بھی غربت کے اس طرح کے مسائل ہیں، سب سے زیادہ خواتین ہی اس کا شکار ہو رہی ہوتی ہیں نا۔ اور جیسے کہ سر نے بھی بتایا کہ 95 ملین پاپولیشن اس وقت جو ہے وہ انڈر پاورٹی لائن ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں، تو یہ سب سے بڑا تو یہی ایشوز ہے جس کے لیے مختلف طریقوں سے ہم کام کر رہے ہوتے ہیں۔ بات کرتے ہیں انٹیریئر سندھ کی، تو شاید مردوں کا جو رول ہے وہ بڑا کمزور نظر آتا ہے۔ جی بالکل، اگر انہیں جو کام کرنا چاہیے، جو مختلف چائے کے ہوٹلوں پہ بیٹھے ہوئے نظر آتے ہیں، جی اگر وہ کچھ کام کر لیں تو شاید خواتین کے ساتھ یہ مسائل بالکل وہ خود بھی کام کریں اور خواتین کو بھی کام کرنے دیں نا، کیونکہ ظاہر ایک جیسی صلاحیت ہے۔ ہاں، ایگریکلچر میں بہت زیادہ انوالو ہیں خواتین، لیکن بعض جگہ ریسٹرکشن بھی آتی ہیں نا کہ نہیں جی آپ عورت ہیں، آپ گھر میں بیٹھیں۔ تو ایجوکیشن کی آپ نے بات کی، تو ہم پروفیسر صاحب کی طرف پڑھتے ہیں، ڈاکٹر ابوذر واجدی صاحب۔ اسٹوڈنٹس میں دیکھ رہا ہوں جناب بڑی تعداد میں یہاں پہ، یہ تو ہمارے لیے پچھلے دنوں میں نے وزٹ کیا تو سرپرائز تھا کہ جناب تو یہ پڑھ کیا رہے بچے یہاں پہ سر؟ اس میں کئی شعبے ہم نے شروع کیے ہیں۔ ایک تو اس کی فیکلٹی ہے، فیکلٹی آف مینجمنٹ اینڈ ایڈمنسٹریٹو سائنس، ڈیولپمنٹ اسٹڈیز، اور اس میں 2 شعبے ہم نے شروع کیے ہیں اس وقت، کیونکہ بالکل انیشیل ہے اور ابھی 1.5 سال ہوا ہے اسے چارٹر ملے ہوئے۔ ڈپارٹمنٹ آف بزنس ایڈمنسٹریشن ہے اور ڈپارٹمنٹ آف ڈیولپمنٹ اسٹڈیز ہے۔ ڈپارٹمنٹ آف بزنس ایڈمنسٹریشن میں ہم نے BBA شروع کیا ہے اور BS ان اکاؤنٹنگ اینڈ فائننس ہے، اور ابھی ہم ان قریب اس پر کام کر رہے ہیں، کیونکہ یعنی ہینڈس انسٹیٹیوٹ آف ڈیولپمنٹ اسٹڈیز آپ اپنی ڈگری دے رہے ہیں؟ جی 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 بالکل یہ چارٹرڈ ہے۔ تو یہ اسٹوڈنٹس کتنے قابل ہیں یا کیا خیالات ہیں ان کے پاکستان کے بارے میں، تو میں یہ جاننا چاہوں گا، اور میں چاہوں گا کہ آپ
جو ہمارے پینلسٹ ہیں ان سے سوال کریں, اور خاص طور پہ بہروز سبزواری صاحب یہاں پہ آئے ہیں تو کوئی سوال اگر کرنا چاہیں تو آپ ضرور کر سکتے ہیں. میرا بہروز سبزواری صاحب سے ایک سوال ہے, کیونکہ یہ پاکستان کے ایک بڑے نام والے جو ہے وہ ایک ایکٹر بھی ہیں جو ہم ہمیشہ کافی دنوں سے ٹی وی پہ بہت خوشی ہے کہ سامنے آج دیکھ بھی رہے ہیں. تو کیونکہ وہ ایک بڑا گیپ رہتا ہے, ایک جو کمیونٹی ہے جو رورل ایریاز میں رہ رہی ہوتی ہے جس کی ہم بات کر رہے ہیں, اور بہروز سبزواری کی اکثر انگیجمنٹ اربن ایریاز میں ہو رہی ہوتی ہے. تو بہروز سبزواری صاحب کی نظر میں جو رورل پاپولیشن ہے اور جو اربن جو پاپولیشن ہے اس کی پاورٹی کو دونوں کو کس طریقے سے میئر کرتے ہیں, کہ دونوں کو کمپیئر میں کیا ڈفرینس اس کو نظر آتا ہے بینگ ایکٹر اور بینگ بہت اچھا سوال ہے آپ کا, اور بہت جائز سوال ہے آپ کا. ظاہر ہے ہم شہروں میں رہتے ہیں, ہمارے فینس بھی جو انٹریکشن ہے وہ شہروں میں ہے, لیکن آپ یقین کریں, آپ کا کیا نام تھا؟ میر صاحب, آپ یقین کریں جب ہم کسی ٹی وی کے پروگرام میں یا کبھی موقع ملتا ہے سفر کرنے کا تو دل بہت روتا ہے. آپ یقین کریں, ایسا نہیں ہے کہ ہمیں احساس نہیں ہوتا. ہاں شاید ہماری اپروچ اس طرح سے نہیں ہوتی جو دیہی علاقے ہیں ان کے لیے, لیکن ایسا نہیں ہے کہ ہم نہیں سوچتے ان کے بارے میں. اور اصل میں ہمارے یہاں سب سے جو تکلیف دہ بات ہے نا, زبانوں پہ بانٹ دیا گیا ہے ہمارے اس معاشرے کو, اس ملک کو. یہ سندھی ہے, یہ مہاجر ہے, یہ پنجابی ہے, یہ بلوچی ہے. ارے بھائی ہم سب پاکستانی ہیں بھائی, سب سے افضل تو یہ ہے, پاکستان ہے تو ہمیں. ابھی کتنے مہینے بلا وجہ فوج کو گالیاں دے رہے تھے, اب فوج نے آپ کا نام کہاں پہنچا دیا ہے, ماشاءاللہ کیا مورال بوسٹ کیا ہے نا. یعنی فلڈ ہو, زلزلہ آئے, لا اینڈ آرڈر سچویشن ہو, بارڈرز ہو, بالکل کون آتا ہے بھائی, آپ یا میں جاتا ہوں وہاں؟ نہیں, فوج ہوتی ہے بھائی. تو اب فرض ہے کہ ہم فوج کی عزت کریں, ہم ان شہداء کے لیے بہت اچھا دل رکھیں, ان کے لیے دعائیں کریں جو ہماری خاطر اپنی نیندیں حرام کر کے. ان شہداء کی جو فیملیز ہیں, میں بہت سے پروگرام اٹینڈ کرتا ہوں پاک افواج کے. آپ کی سوچ ہے کہ وہ باپ کے 2 بیٹے اور ہیں, ایک بیٹا شہید ہو گیا, وہ کہتا میں چاہتا ہوں میرے دونوں بیٹے اور چلے. تو یہ حوصلہ اس قوم کا آپ دیکھیے. تو آپ الگ نہیں ہیں میر صاحب ہم سے, یقین جانیے. شاید ہم رہن سہن ڈفرینٹ ہیں, ہم کیا کریں. اور ایک بات ذہن میں رکھے, مسلمان ہونے کے ناطے اللہ کی جو بانٹ ہے نا اس میں پنگا نہیں لے سکتے ہم. کسی کو تو بہت دے دیا ہے, کسی کو بہت کم دیا ہے, یہ اس کی شان ہے, وہ بے نیاز ذات ہے. تو جس کو جتنا دیا ہے صبر اور شکر کرے. اس میں ہاں اربن اور رورل ڈفرینٹ کائنڈ آف پاورٹیز ہیں. جو رورل کی پاورٹی ہے وہ زیادہ, وہ انٹلیکچوئل پاورٹی زیادہ ہے کہ, اور کیونکہ وہ ان کی لیونگ کنڈیشن آر کمپیریٹیولی بیٹر دین دی اربن سلم, جو کچی آبادیاں ہیں. وہ کچی آبادیوں کی جو پاورٹی ہے وہ بہت کمپرومائز ہے. وہاں پہ نہ ان کا ہیلتھ ہے, نہ ان کے پانی نہیں ہے, پانی کنٹامینیٹڈ واٹر, سینیٹیشن کے مسائل, اسکول نہیں ہے وغیرہ وغیرہ. رورل کمیونٹی پھر بھی ایک آرگنائز, کمپیریٹیولی آرگنائز اسٹرکچر میں رہ رہی ہے. اربن سلم پہ جو رہ رہا ہے وہ کراچی بولے سو 45% کچی آبادی میں رہتا ہے. جی. تو جس کا مطلب کراچی کی آبادی ہم 2 کروڑ بھی لگائیں تو 1 کروڑ کچی آبادی میں رہتا ہے. اللہ رحم. تو وہ ایک پیتھیٹک کنڈیشنز ہیں, نہ ہیلتھ انشورنس ہے, نہ کچھ ہے, نہ کچھ ہے. تو اربن بہت مشکل ہے دونوں کو کمپیئر کرنا, لیکن میں سمجھتا ہوں اربن جو سلمز ہیں خاص طور پہ کراچی جیسے. لیکن سر اربن سلمز جو ہیں پھر بھی جو ہمارے انٹیریئر ہے ان سے بہتر ہے. اس کا ریزن یہ ہے کہ ان کے پاس کم سے کم شہر کی فیسلٹیز موجود ہیں. اسی لیے میں نے ان کو اسپتال پہنچ سکتے ہیں, اسی لیے میں نے اسکول پہنچ سکتے ہیں, انٹلیکچوئل ٹرانسپورٹ لے سکتے ہیں, وہ بہت ساری چیزیں کر سکتے ہیں. اور وہ آپ دیکھیں ہمارے جو سلمز ہیں, اگر ہم اپنے پڑوسی ملکوں سے موازنہ کریں, ہمارے سلم وہ سلم نہیں جو ان کے سلم. ان کے سلم میں تو لوگ گٹر کے اندر رہ رہے ہیں. ہمارے سلم کے اندر اگر ہمارا ہے بھی, ویسے تو وہ سلم نہیں ہے کوئی. اگر ہمارے جو قبضہ مافیا کراچی کے اندر 40% 45% بتا رہے ہیں, وہاں بھی 8 منزلہ بلڈنگیں بنی ہوئی ہیں.
AC लगे हैं, AC लगे हुए वहाँ पे जो हाल है आप हैरान हो जाएंगे कभी कभी अगर आप उन इलाकों में जाके देखें तो वो बहुत बेहतर पोजीशन के अंदर है। Accessibility के लिहाज से। प्रॉब्लम जो है ना सर वहाँ पर है कि जहाँ पे तालीम नहीं है, जहाँ पे जो है वो बिल्कुल गुर्बत है और जहाँ पे सरकार कुछ नहीं कर रही, उनको पता ही नहीं है यार कि क्या हम जिंदगी जो है बात शहर करते हैं छोटे शहरों की, गांव देहातों की, वहाँ पे प्रॉब्लम है और वहाँ पे काम करने की जरूरत है। वो जो आज भी हमने अंग्रेज चले गए लेकिन आज भी हमने उनको गुलाम बनाया हुआ है। हाँ। जो जागीरदाराना वडेराना System, निजाम है निजाम मुल्क के की अंदर, poverty। उसको खत्म करना होगा। लोगों को इक्वल अपॉर्चुनिटी देनी होगी। जब हम उनको सारी फैसिलिटीज देंगे तो वो भी ऊपर आ जाएंगे, वो भी आगे बढ़ेंगे। टाइम एक ब्रेक करो, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं, देखते रहिए प्रोग्राम हमारा। वेलकम बैक। हमारा पाकिस्तान में हाजिर खिदमत है। आज हम हैं हैंड्स के पास, ज़बरदस्त NGO है, बल्कि ये कहा जाए तो गलत नहीं कि मुल्क में, पूरे पाकिस्तान में जिस तरह से काम कर रहे हैं, पाकिस्तान की सबसे बड़ी NGO है। एक बड़ी ह्यूमन रिसोर्स इनके पास मौजूद है और यहाँ पे इनके हेड ऑफिस में आज हम भी आए हैं। हमारे साथ हमारे मुल्क की शान पहचान सितारे इम्तियाज़ जनाब बैरोस अफजारी साहब भी तशरीफ़ लाए हैं। तो और ये भी इसी दर्द और इस सोच के साथ आए हैं कि जिस तरह से हैंड्स ऑर्गेनाइजेशन जो है वो गरीबों के लिए काम कर रही है, तो ये भी उनके साथ आगे बढ़कर जो हाथ बढ़ाएं, उनके साथ मिलकर काम करें। मैं सवालात की जानिब बढ़ता हूँ। जी सर। सबसे बड़ा जो डिलेमा है या सबसे बड़ा जो रुकावट है गुर्बत को दूर करने में वो है नाउमीदी। हमारा नौजवान, हमारी नौजवान खातून, इसको पता ही नहीं, वो कहते हैं कि पता नहीं क्या होगा हमारे साथ, हम कर सकेंगे नहीं कर सकेंगे। तो मेरे इसमें एक फोरम से रिक्वेस्ट होगी कि जहाँ भी आप लोगों की इन्फ्लुएंस है इसको इस्तेमाल करते हुए लोगों में उम्मीद क्रिएट करें। बाकी NGO से काम करें इंशाल्लाह ताला। सर मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा, आपने बहुत खूबसूरत बात की। पिछले 2-3 साल के अंदर नाउमीदी बहुत ज़्यादा बढ़ी है। जी जी। अभी जो पाकिस्तान इंडिया का इंसिडेंट हुआ है और हमें एक बहुत बड़ी फतह मिली है, बहुत उम्मीद तो अफजा। हमारे अंदर एक उम्मीद पैदा हुई, हम जश्न मना रहे हैं। बेशक मैं मुख्तलिफ फोरम्स पे आजकल ये बात कर रहा हूँ कि ये जो मौका है ना, ये जो हमारा मोटिवेशन लेवल जो हाई हुआ है, जो हमारे अंदर एनर्जी Boost up बढ़ी हुआ है, है, boost जो up। हमारा मकाम बढ़ा है पूरी दुनिया के अंदर, अल्लाह जो हमारा अकबर। एतमाद बढ़ा इस पे है, built जो on। पाक फौज ने हमारे साथ जिस तरह जबरदस्त हमारा प्राइड बढ़ाया है, अगर हमारा इंस्टीट्यूशन पाक आर्मी जो है वो अगर जबरदस्त है, बेहतरीन है, दुनिया उसकी मिसालें दे रही है, तो आए आज हम सब सारे इंस्टीट्यूशन को उस तरह बना दें। क्या बात। इंशाल्लाह हम क्या वजह है कि हमारा एक ही इंस्टीट्यूशन है जिसकी हम दुनिया में मिसाल देते हैं। बेशक। हम अपने तालीम के इंस्टीट्यूशन को भी वैसे ही बना दें, हम अपने हेल्थ के इंस्टीट्यूशन को भी वैसे ही बना दें, हम अपना रोड इंफ्रास्ट्रक्चर भी वैसे ही बना दें, अपनी ट्रांसपोर्ट भी वैसे ही बना दें, अपने सारे निजाम को ऊपर उठा दें। और रिजवान, सारा निजाम इसमें- सर, जब ये मौका है, ये उम्मीद का मौका है। इसमें सिर्फ गवर्नमेंट नहीं, सब। इंडिविजुअली सबका साथ देना होगा। इस पे तो वो शेर याद आता है कि अफराद के हाथों में अक़वाम की तकदीर, हाँ। हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का। सर उस मिल्लत के मुकद्दर का सितारा जो फर्द है उसे इज्जत तो दें, बेशक। उसके लिए कुछ सोचें तो। Civilian। हम तो 25 करोड़ के मुल्क को चंद 2-4 लोगों से, लाख लोगों से चलाना चाह रहे जी हाँ, हैं। बिल्कुल। भाई जब तक चाइना ने एक इंडिविजुअल पे जो है फोकस। मेहनत की तो वो चाइना क्या- आज बना है। क्या बात। हम जो है वो गरीबों को एक अलग मखलूक समझते पिछले हैं, उन्हें 30 गुलाम समझते अल्लाह हैं। माफ तो भाई ये मौका है, ये सेलिब्रेशन का मौका है कि करप्शन का खात्मा करके सारे इदारों को उठाएं। पिछले 30 साल जहाँ में। जहाँ हमारी पसपाई हुई है, जहाँ जहाँ हम जो हारे हैं मुल्क के अंदर रहते हुए, बाहर का दुश्मन नहीं हरा सका है हमें मुल्क के अंदर लोगों ने हराया है। तो उन सबको जो है वो सब हमारे दुश्मन वो लोग हैं बहुत जो अच्छी सारे बात। इंस्टीट्यूशन तबाह किए। बहुत अच्छी बात की। यहाँ पर एग्जाम्पल करप्शन जो है ना वो नासूर है, करप्शन नासूर सर है। प्लीज जी यहाँ पर एक एग्जाम्पल मैं याद देता हूँ। आप हमारे एस्टेब्लिशमेंट की बात कर रहे हैं, आर्मी की बात कर रहे हैं, हमने एक इदारा बनाया है, जी। आप उसका नाम बार बार ले रहे हैं। हैंड्स इसी तर्ज पे काम करता है, जो बहुत अच्छी वो जज्बे के साथ। देखिए, तो इसकी ज़रूरत है कि हम आगे बढ़ें। आज मैं बैरोस अफजारी साहब, हम दोनों आए हैं यहाँ पे हैंड्स के अंदर। ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, इसीलिए आए ना यहाँ पे सर, बेशक, प्रोग्राम इसीलिए यहाँ पे हो बिल्कुल, रहा है। बेशक बेशक। सैलानी भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं जनाब, लाखों अच्छा, इसी चाहिए। तरह और भी बहुत सी ऑर्गेनाइजेशन अच्छा काम कर रही है, लेकिन दैट्स नॉट द रिप्लेसमेंट ऑफ द गवर्नमेंट। हाँ, नेवर। ये किसी सूरत में हुकूमत का नेमो बदल नहीं हो सकती है। हो ही नहीं सकते। जो MPAs हैं, MNAs हैं, किस लिए असेंबलियां बनती है, किस लिए पार्लियामेंट बनती है, किस लिए लोकल गवर्नमेंट बनती है, किस लिए जो है हम वोट देते हैं, हम किस लिए हम टैक्स देते हैं अपने टूथपेस्ट के ऊपर भी, एक साबुन के ऊपर भी, किस लिए जो है वो हम IMF के सामने भीख मांगते हैं, किस लिए हम दुनिया से कर्ज लेते हैं। ठीक है, तो वो अब नहीं मांगेंगे हर इंशाल्लाह। इंडिविजुअल पे काम होना चाहिए। एजुकेशन में तरबियत का बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। और जब हम पाकिस्तानी गवर्नमेंट की या पाकिस्तानी लोगों की बात करते हैं ना, तो इस टाइम पीरियड पे द यूथ इज़ वेरी मच एडवांस इनटू दिस थिंग। ज़रूरत इस अमर की है कि इस मौके पे पैनलिस्ट मुझे जवाब दें कि क्यों गवर्नमेंट इस तरह के प्रोग्राम्स लॉन्च नहीं करती अपने इदारों के लिए,
اپنے لوگوں کے لیے جو ان اداروں میں کام کرتے ہیں, جو ان سے منسلک ہیں, ان کو امپاور تو آپ کر دیتے ہیں پوزیشن دے کے 19 گریڈ 20 گریڈ 21 گریڈ, بٹ مینٹل کیپیسٹی کیوں اس حد تک آزاد نہیں ہو پائی 78 79 ایئرز میں بھی, کہ اگر آج آپ کا یوتھ باہر جا رہا ہے اس کو پریویلیج مل رہا ہے, آپ کے ملک میں کیوں نہیں ملتا؟ ہم کیوں جاتے ہیں باہر؟ لاسٹ ایئر آپ کے پاس سے 1 لاکھ پلس اسٹوڈنٹ باہر گیا, ہمارے پاس کیوں وہ اپورچونیٹیز کریٹ نہیں کی گئیں, یا کیوں نہیں وہ چانسز پیدا کیے گئے, بچے کیوں گئے باہر؟ گورنمنٹ نے اس میں کیا رول پلے کیا, اور آنے والے سالوں میں کیا گورنمنٹ کا رول ہے؟ گورنمنٹ کیسے اس کو روکے گی؟ جی ڈاکٹر گزر صاحب. اسٹوڈنٹس کی بات کی, یہاں تو برین ڈرین میں بہت سارے جاب میں لوگ جا رہے ہیں, ملک سے اچھے خاصے لوگ جا رہے ہیں. تو اور جہاں تک اپرچونیٹیز کی بات کی تو یقیناً یہ بہت بڑا قدم ہونا چاہیے گورنمنٹ کا کہ وہ ایسے اپرچونیٹیز یا ایسے ایجوکیشن اسٹینڈرڈ, ان ساری چیزوں کو ایسے فیسلٹیز دیں کہ اسٹوڈنٹ کو وہ ساری چیزیں مہیا خود ہوں. دوسری چیز آپ نے ایک بات کی کہ وہ نوجوانوں کے لیے تربیت کا, یا پھر یہ چیزیں جو ہم یہاں بات کر رہے ہیں, آپ خود دیکھیں کہ ہینڈس میں اپنی ایک یونیورسٹی ہماری ہینڈس انسٹیٹیوٹ بنی, اور اس یونیورسٹی کا تعلق جو ہے وہ ان غریب طبقے سے ہے, متوسط طبقے سے, جہاں پر یہ واقعہ ہے. یہ گڑاب کا ایریا ہے, اور اس کے ارد گرد جتنے بھی ہیں سب بڑے غریب بچے ہیں. اچھا, اب آپ یہ دیکھیں کہ وہ غریب بچے جن کو کھانے کو نہیں ہے, وہ ہمارے یہاں آ کے ایڈمیشن لے رہے ہیں, اور ایڈمیشن لے کر کے ان کی مائنڈ سیٹ تو آپ تبدیل کر رہی ہیں. آپ نے خود کہا کہ آپ لوگوں نے جو یونیورسٹی میں پڑھا رہے ہیں وہاں پر ان کو اپنا پرسنل توجہ آپ دے رہے ہیں. ان کی جو ایک ٹریڈیشنل اپروچ ہے, اس ٹریڈیشنل اپروچ کو نکال کر کے آپ ان کو ایک اربن ذہنی ہم آہنگی میں لا رہی ہیں. تو یہ چیز ڈیولپمنٹ تو ہو رہا ہے. اپرچونیٹیز دیکھیں, اپرچونیٹیز ایک تو گورنمنٹ بھیجے گی, دوسری اپرچونیٹیز آپ کو خود اپنے طلباء اور طالبات کو اس کی اپنی پرسنل اساتذہ کی پرسنل ایفرٹ چاہیے. دیکھیں, جب تک ہم جو ہیں وہ 2 اور 3 پاکستان بنائیں گے نا, یہ مسئلہ ہے. جب تک ایک ریس لگی ہوگی نا کہ جناب تعلیم میں ریس ہے, کہ جو پیسے زیادہ دے گا وہ زیادہ بڑے اسکول میں جائے گا, بالکل, جو پیسے زیادہ دے گا وہ بڑی یونیورسٹی میں جائے گا. ایک صحت میں ریس ہے کہ جو پیسے زیادہ دے گا اس کا علاج ہو جائے گا, جو پیسے نہیں دے گا وہ بیچارہ سڑک پر رلتا رہے گا, جو حال ہے اس وقت سرکاری اسپتالوں کا, اور جتنا رش ہے وہاں پہ اس وقت. جو پیسے جس کے پاس ہوں گے وہ بڑی گاڑی میں ہوگا, غریب آدمی جو ہے اس کے یعنی آپ یورپ جاتے ہیں سب ٹرین میں جا رہے ہیں, یورپ بھی سب ٹرین میں جا رہے ہیں. جب تک ہم یہ لیول پلینگ فیلڈ لے کے نہیں آئیں گے تو اس وقت یہ مسئلہ حل ہوگا نہیں, نہ کسی لیکچر سے ہوگا, نہ کسی تربیت سے ہوگا, نہ باقی جو ہم سب کچھ کرتے ہیں اس سے ہوگا. تو ہمیں یہ ایک سسٹم پورا کریٹ کرنا ہوگا پورے ملک کے لیے, اور ہمیں خاص طور پہ ایگزامپل وہ لوگ کریٹ کریں گے کہ جن کو ہمارے ٹیکس سے تنخواہیں ملتی, جو ملک چلاتے ہیں. جب تک ملک چلانے والے اپنے آپ سے اس چیز کا آغاز نہیں کریں گے اس وقت تک چیزیں ٹھیک ہوں گی نہیں. سڑک کا قانون کیوں نہیں بنتا, اس میں امپلیمنٹ کیوں نہیں ہوتا, کیوں برا حال ہے آج روڈ سیفٹی کا, کیوں ایشو ہے؟ کیونکہ جو قانون بنانے والے وہ کہتے ہیں یار نہیں سختی کر دی تو سب سے پہلے مجھے بھی عمل کرنا پڑ جائے گا, توڑیں گے وہی. وہ اپنے آپ کو آزاد رکھنے کے لیے یہ سارا نظام جو ہے خراب کر دیتے. تو اس پر جو ہے سوچنا ہوگا, کہ ورنہ ہمارا حال آج سے میں 20 سال بعد بھی بیٹھ کے پروگرام کروں گا نا, یہی مسئلہ ہوگا جو آج آپ کہہ رہے ہیں. میرا سوال یہ ہے کہ جیسے ہمارے پاس پاکستان کے اندر کافی ڈیزاسٹر بھی آتے ہیں, وہ نیچرل ڈیزاسٹر بھی ہوتی ہے, فلڈس بھی آ رہے ہوتے ہیں, ارتھ کوئک بھی آ رہے ہوتے ہیں, اور اس میں جو ہے زیادہ تر ہماری وہ آبادی متاثر ہوتی ہے یا تو کوسٹل بیلٹ پہ رہتی ہے, یا جو ہماری ریموٹیڈ ایریاز ہیں وہاں پہ زیادہ تر جو ہیں وہ متاثر ہو رہی ہوتی ہے آبادی. اور اس میں اسپیشلی جو ہماری پرسن وتھ ڈسیبلٹیز ہیں ان کو ہم اگنور کر دیتے ہیں. ویسے بھی آپ کو پتہ ہے کہ ہماری معاشرے کے اندر جو ہیں ان کو کوئی خاص طرح کا جو ہے مقام حاصل نہیں ہے, اور جب یہ فلڈس وغیرہ آتے ہیں تو اور زیادہ یہ ولنریبل جو ہے ہماری اس طرح کی جو ولنریبل ہمارے جو پرسن وتھ ڈسیبلٹیز ہیں اور زیادہ جو ہے وہ ولنریبل ہو جاتے ہیں. تو آپ کے خیال میں جب یہ ڈیزاسٹر وغیرہ آ رہے ہوتے ہیں تو اس میں ہمیں کس طرح کے جو ہیں اسپیشلی ان لوگوں کے لیے پروگرامس لانے چاہیے تاکہ یہ اپنے سورس آف انکم کو جو ہے وہ برقرار رکھ سکیں؟ جی بہت امپورٹنٹ سوال ہے, اس پہ ہم کام بھی کرتے ہیں ہینڈز اپنا. مسائل بہت زیادہ ہیں, فلڈ آ جاتا ہے, اور آپ جو صرف پرسن ود ڈسیبلٹی کی بات کر رہی ہیں, لیکن پریگننٹ وومین, لیکٹیٹنگ وومین, مدر آف دی اسمال چائلڈ, سینئر سٹیزن,
ایلڈرلی جتنے ہیں وہ سب کے ساتھ یہ مسائل ہیں کہ جب فلڈ آتا ہے یا کوئی بھی کوئی ایسی آفات آتی ہے تو جو مسکولر ہوتا ہے زیادہ وہ سب سے پہلے اس کو فوڈ بھی مل جاتا ہے, راشن بھی مل جاتا ہے اور ریسکیو بھی مل جاتا ہے. یہ ایک انفارچونیٹ ہے. اس کے لیے ہونا تو چاہیے اینٹیسپیٹری پلانز بنے ہر علاقے کے, ہر ڈسٹرکٹ کے, ہر یونین کونسل کے, ہر ولیج کے اینٹیسپیٹری پلان, کہ سب سے پہلے پرائرٹی جو دی جائے سروسز کی لحاظ سے بھی اور ریسکیو کے لحاظ سے اور ریلیف کے لحاظ سے اور ریہیبلیٹیشن کے لحاظ سے بھی وہ اسی ولنریبل پاپولیشن کو ملے. یہ پہلے سے پلان بنا ہونا چاہیے کہ کس علاقے میں, کس گوٹھ میں کتنے سینئر سٹیزن, کتنے پرسن میں ڈسیبلٹی, سب سے پہلے ان کو ریلیف ریسکیو کرنا چاہیے. یہ ایک بہت بڑا گیپ ہے اس وقت. ہم پی ڈی ایم ایز اور این ڈی ایم ایز میں باتیں کر رہے ہیں, مسلسل ڈسکشن کر رہے ہیں اس پہ. کافی بہتری آئی ہے پاکستان میں 2005 کے ارتھکویک کے بعد سے. اب جو ہے پاکستان کی پی ڈی ایم اے زیادہ بہتر ریسپونڈ کر سکتی ہیں, لیکن جو ہماری ڈی ڈی ایم ایز یعنی ڈسٹرکٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیز, ان کے پاس وہ کیپیسٹی اس وقت نہیں ہے کہ جو یہ جو میں بات کر رہا ہوں اینٹیسپیٹری پلانس ایٹ دا ڈسٹرکٹ لیول, ایٹ دا مائکرو لیول, وہ بنانے کی ضرورت ہے. وہ بنے گا تو چیزیں آگے موو ہوں گی, ورنہ ظاہر ہے کہ, لیکن اس میں بہت بڑا گیپ ہے جس سے حکومت کو کام کرنے کی ضرورت ہے. بہروز افضالی صاحب بس ان دا اینڈ فرمائیے, کیونکہ یہ جو ٹائم گزر رہا ہے پاکستان کا, یہ امید کا ٹائم ہے, یہ بہت اچھا وقت ہے, بہت اچھا وقت ہے. پاکستان کا دنیا میں نام بہت بہتر ہوا ہے, بے شک. تو یہی موقع ہے کہ قوم کو اٹھاتے ہیں مل کے ساتھ. بالکل, میں بھی, آپ بھی, ڈاکٹر صاحب آپ بھی, ایوری انڈیویجول جو پروگرام دیکھ رہا ہے. آپ کہہ رہے ہیں قوم کو اٹھاتے ہیں, لیکن جیسے آپ نے کہا انڈیویجولی اپنے اپنے تئیں ہم سب کو خود تو تھوڑی سی تو کوشش کرنی پڑے گی نا اٹھنے کی. تو میں اور آپ کہاں سے اٹھا لیں گے, بھاری بھاری ہے ہماری قوم. تو سب کو مل کے پاکستان کے نام کو آگے بڑھانا ہے, اور آپ سب کا بہت شکریہ. اور رضوان سے تو میں مقابلہ کر نہیں سکتا, الفاظ ماشاءاللہ اور کا چناؤ, اللہ تعالیٰ اور تمہیں ترقی دے. بس میں حاضر ہوں ہینڈز کے لیے, دونوں ہاتھوں کے ساتھ. جی ماشاء اللہ, اسی خوبصورت نوٹ کے ساتھ ہمیں بھی اجازت دیجیے. دیکھتے رہیے پروگرام ہمارا پاکستان.